अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान शुमाइला तबस्सुम और आप देख रहे हैं इन्फो न्यूज़ नेटवर्क। नाज़रीन, गुज़श्ता कुछ रोज़ कबल एक वाक़या पेश आया, यूनान कश्ती हादसे के हवाले से मैं बात कर रही हूँ, और सोशल मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया, हर जगह आपने उस वाक़े के हवाले से ख़बरें देखी, टॉक शोज़ हुए, सब कुछ, जिसमें जो मेन चीज़ थी जिस पर ज़्यादा हाईलाइट किया गया उसको कि ये जो एक इशू था, ये जो केस था, ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग के अंडर फॉल कर रहा था। तो सबसे पहले इस प्रोग्राम को करने का मकसद मैं आपको बताती चलूं कि हमारा मकसद यही है कि लोगों को ये अवेयरनेस दी जाए कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग बेसिकली है क्या, इसके कॉजेस क्या हैं, पाकिस्तान में ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हवाले से कौन कौन से लॉज काम कर रहे हैं। और इसी हवाले से मेरे साथ स्टूडियो में एडवोकेट मेहर आमिर शहजाद मौजूद हैं, हाई कोर्ट के लॉयर हैं और काफ़ी तजर्बा रखते हैं अपने पेशे के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग बेसिकली है क्या? उसके ट्रांसपोर्टिंग पर्सन्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, लेकिन इसमें ये है कि कुछ उनकी विल से हो सकता है और कुछ उनको कोर्स किया जाता है, उस सिलसिले में होता है। उसकी बेसिक कॉजेज ये है कि पॉवर्टी, जॉबलेसनेस और फीमेल में ख़ास तौर पे उनकी भी जो सोशल या फाइनेंशियल अनसिक्योरिटी होती है उसके लिए उनको मुख्तलिफ ऑफर्स की जाती हैं जो कि नेगेटिव चीज़ों में होती हैं। उसके अलावा ये कि चाइल्ड लेबर के लिए बच्चों को भी स्मगल किया जाता है। आपने सुना होगा कि यूएई में कैमल रेस के लिए बच्चे इस्तेमाल होते हैं, वो भी अ सॉर्ट ऑफ स्मगलिंग एंड ह्यूमन ट्रैफिकिंग है। बाय शिप्स और बाय प्लेन उनको लेके जाया जाता है, अक्सर औकात वो मीडिया में आता रहता है। और तीसरी बात यह कि हदीस है सबसे पहले कि मुफलिसी सबसे बड़ी लानत है, तो बेसिकली इसके पीछे पेट का उनसा ही कार फरमा होता है। लेकिन इसमें एक कॉज और भी होती है कि जो लोग प्रोफेशनल होते हैं और उनके पास डिग्रीज तो बहुत अच्छी हैं, लेकिन यहाँ पर ना रिसर्च लैब्स हैं ना यूनिवर्सिटीज़ उस तरह की हैं, तो वो अपने बेटर फ्यूचर के लिए, और उनका मकसद शायद नेक भी होता है कि वो अपनी जो उन्होंने सीखा होता है उसको इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। लेकिन आपको पता है कि हमारी जो रियासत है वो भी इग्नोरेंट है किसी को टैलेंट के लिए। जो उसमें टैलेंट हो, चाहे दुनिया में जितना मर्जी पाकिस्तान के लिए फ़ायदेमंद हो, उसको सहूलियात गवर्नमेंट की तरफ से नहीं जाती, तो उनकी मजबूरी कम अज़ कम जायज़ होती है, वो चले जाते हैं। और एक वजह जो मैंने यूरोप को विजिट करके देखी है वो ये भी होती है कि मैट्रिमोनियल रिलेशंस के नाम पे जो खवातीन वहाँ की नेशनल होती हैं वो भी ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है ना मॉडर्न दौर का एक स्लेवरी की टाइप भी है, तो वो उनको ले जाते हैं वहाँ पर, वहाँ जाके उनसे काम करवाते हैं बीइंग हस्बैंड, और 5-5, 10-20 साल उसकी नेशनलिटी नहीं होती, उनको मिसयूज कर रहे होते हैं। ये भी एक कॉज होती है उसकी, तो जिसकी वजह से सर ये आपने सारी वजूहात बता दी। डेफिनेटली ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बाकी कंट्रीज में भी होता होगा, लेकिन हमने अगर बाकी कंट्रीज की निस्बत इसका कंपैरिजन करें तो पाकिस्तान में बहुत बड़ी तादाद है और रिच फैमिलीज होती हैं। इस टाइम पर हमने जो ये यूनान कश्ती हादसे वाला वाकया हुआ, इसमें हमने सियालकोट के बच्चे देखे, गुजरात के देखे, गुजरांवाला की फैमिलीज के बच्चे देखे जो फाइनेंशियली स्टेबल थे, और हमने उनके बच्चों को देखा। लेकिन ये वो लोग थे जो एजुकेटेड कम थे, पैसा इनके पास, पैसे की रेलमेल थी, इसके बावजूद इनके बच्चे बाहर जाना चाहते हैं। और ये एक बहुत एक कॉन्सेप्ट बन गया है हमारे मुल्क में कि डंकी लगा के जो है पाकिस्तान से ये लोग जाते हैं बैरून मुल्क, और इनकी कोशिश होती है कि हमारा बेहतर मुस्तकबिल हो जाए। तो आप क्या समझते हैं कि ये तालीम की कमी है? आपने पैसे का तो बताया कि मुफलिसी एक बहुत बड़ी लानत है, लेकिन जो एजुकेटेड लोग नहीं है वो भी ये काम कर रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में ये जो एक काम है ये इतनी जड़ क्यों इसकी मजबूत होती जा रही है? अच्छा, उसमें कॉजेज में एक कॉज रह गई थी और आखिरी वो ये थी कि डिजायरस बंदे जो एम्बिशियस होते हैं, जिनको वैसे खपत होता है बाहर जाने का, शौक होता है। और इसमें से जो लोग गए हैं उनके सबका सुना आपने, किसी ने 34 लाख दिया, किसी ने 20 लाख दिया, किसी ने 25 लाख, लेकिन उनके घरों के आपने पीछे बैकग्राउंड या उनके पेरेंट्स के आपने ड्रेसेस वगैरह या उनकी हालत देखी होगी, वो इतनी नहीं थी। लेकिन जब बंदे को शौक होता है या लालच में आता है तो बंदा सब कुछ करके, पता नहीं किस किस तरह उन गरीबों ने इकट्ठे करके पैसे दिए, तो लिहाजा वो तो ज़रूरी नहीं कि वो थे। मैंने जो एक कॉज आपको बताई थी कि जो कुछ लोग प्रोफेशनल होते हैं और वाकई वो एबिलिटीज रखते हैं, उनको यहाँ पर परफॉर्म करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिलता, वो भी जाते हैं। डॉक्टर्स होते हैं, इंजीनियर्स होते हैं। आजकल तो मैं कई लोगों को जानता हूँ जो यहाँ पर बड़े अच्छे कॉन्ट्रैक्टर्स थे, जिनकी चाइनीज कंपनीज के साथ पार्टनरशिप और इस तरह की चीज़ें थी, वो भी जा रहे हैं बाहर। अभी मुझे डॉक्टर्स के फ़ोन आ रहे हैं, वो भी अपनी डॉक्यूमेंटेशन तैयार कर रहे हैं, वो भी यूएई जा रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा ब्रेन ड्रेन हो रहा है। तो ये इस तरह कॉजेज है, लेकिन इस सब के पीछे रियासत की जिम्मेदारी है कि रियासत ने लोगों को काम करने के मौके, रोज़गार के मौके, और इवन अब तो ये है कि लोग रोटी के लोगों को लाले पड़े हैं, बहुत मजबूर हैं लोग, तो इसलिए डंकी जैसे इलीगल कामों को करने के लिए तैयार हो जाते हैं, क्योंकि अब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं रहा। और रियासत बिल्कुल जैसे स्लीपिंग मोड में है अवाम के लिहाज से।
جو حکمران طبقہ, جو پولیٹیکل طبقہ ہے, وہ آپس میں دستوں گریبان ہے, لیکن ان کو روٹی اور ان چیزوں کی فکر ہی نہیں ہے. وہ تو بعد میں پھر چارٹر فلائٹس کے ذریعے باہر چلے جائیں گے. تو یہ حالات ہیں. تو اس میں اب لاجیکل بن گیا. آپ کو ایک اسلامک تاریخ میں بھی واقعہ پتہ ہوگا کہ جب قطعی ید جو اس کو ہاتھ کاٹنے کی سزا کو موقوف کیا گیا تھا, وہ اس لیے کیا گیا تھا کہ اس وقت قحط پڑ چکا تھا معاشرے میں. ٹھیک ہے, تو ابھی چوری ڈکیتی یہ چیزیں عام ہو گئی ہیں. تو اب یہ ریاست کے سوچنے کی بات ہے. تو اب ان کے پاس تو لیجیٹیمیٹ بات ہے کہ ڈنکی تو کیا, اس سے بھی بڑا کام کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو خودکش حملہ آور ہیں اس میں بھی 70-80% پیچھے بھوک ہی ہوگی. ایک بندہ اپنی جان کی قربانی دینے پہ تیار ہو جاتا ہے. تو ڈنکی تو بہت چھوٹی سی چیز ہے. تو اگر ریاست نے اس پہ فوری قابو نہ پایا تو یہ اور بڑے سانحات اس میں وقوف. سر اب کچھ یہ چیزیں بھی سننے میں آئیں کہ 4 مہینے پہلے ایک اور کشتی کا حادثہ بھی پیش آیا تھا, اس میں بھی پاکستان کے لوگوں کی ایک بڑی تعداد تھی, اور پھر اب جو واقعہ پیش آیا اس میں بھی پاکستان کے ہی لوگ زیادہ تھے. کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ یہ پری پلانڈ چیزیں ہوتی ہیں, کشتی ڈوب رہی تھی, سب کو نظر آ رہا تھا, لیکن انتظار کیا گیا کہ جب تک یہ ڈوب نہ جائے تب تک کوئی ہنگامی ایسی صورتحال نہیں کریٹ کی گئی, نہ ہی ان کے لیے مدد کے لیے کوئی پہنچا. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں پری پلانڈ ہوتی ہیں یا پاکستان کو ہی ٹارگٹ کیا گیا اس واقعے میں یا اس حادثے میں؟ ایک تو یہ بات بتائی گئی کہ پاکستانیوں کو رکھا ہی پہلے سب سے نچلے اس میں رکھا گیا تھا. دوسری بات جو ابھی تک ایویڈنس میں آئی ہے, پرٹیکولرلی اکرنس میں یہ ہوا ہے کہ انہوں نے جو ہے نا خود جو کوسٹ گارڈ تھے ادھر کے یونان کے, انہوں نے خود اس کشتی کو ڈبویا ہے. ٹھیک ہے, وہ ایز اے ڈیڈ ان کے ملک میں داخل ہو رہے تھے. ٹھیک ہے, تو ان کے آفیسرز پر اسی وجہ سے آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ یونائٹڈ نیشنز اس کی انویسٹیگیشن کا آرڈر کیا اور اس کا نوٹس لیا ہے. تو ان کی انیشیل انویسٹیگیشن میں وہی قصوروار پائے گئے جو یونان کے کوسٹل گارڈز وغیرہ جو کی سیکورٹی اور اس طرح کے کاموں کو روکنے کا عملہ ہے. تو انہوں نے جان بوجھ کے ہی کیا ہے. اور اس کے پھر سیکوینس میں آپ دیکھیں کہ وہاں پر مظاہرے ہوئے ہیں بہت زیادہ بڑے. اور ابھی دیکھیں اپنی قوم کی حیثیت دیکھیں کہ ہم بے حیثیت دیکھیں, ہمارے ملک میں ابھی تک کوئی پروٹیسٹ یا ان کے حقوق کے لیے کوئی اجتماعی کولیکٹیو آواز نہیں اٹھے گی. حالانکہ اسلام نے ہمیں کہا تھا کہ آپ نے ہمیشہ کولیکٹیو سوچنا ہے, انفرادی نہیں. لیکن ہماری قوم جو ہے نا وہ ضروری کام سے سوئی ہوئی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یونان میں اتنے بڑے بڑے پروٹیسٹ ہوئے ہیں کہ یہ بروٹیلٹی کا ایکٹ کیوں کیا ہے, حالانکہ وہ ان کی بریڈ سنیچنگ میں جا رہے تھے نا. ایک قسم کے جو مہاجرین ہوتے ہیں یا ریفیوجیز ہوتے ہیں ان کو یہی سمجھا جاتا ہے کہ وہ آ کے ہماری روٹی کھا لیں گے, جیسے افغانستان کا معاملہ آپ کے سامنے ہے مہاجرین کا. تو اب یہ سچویشن ہے کہ دنیا نے تو اس کا بہت سخت نوٹس لیا ہوا ہے, لیکن شاید سرکار بھی سو رہی ہے اور ہماری عوام بھی سو رہی ہے. اور سر پاکستان میں ہر چیز کے لیے لاز ہے, قانون پراپر ہے اس ملک میں موجود, لیکن اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. اور اس معاملے میں بھی اگر ہم بات کریں ہیومن ٹریفکنگ کے حوالے سے بھی لاز ہوں گے, لیکن لوگوں کو ان کے حوالے سے نہیں پتہ ہوگا. تو کون سے قوانین ہیں اس پر بھی تھوڑی سی نظر ڈال دیں, اور کیوں نہیں ان پر پراپر امپلیمنٹیشن ہوتی, یہ اس پر بھی تھوڑا سا بتا دیں کہ یہ کون سی کوتاہیاں یا کمیاں رہ گئی ہیں جس کی وجہ سے ہمارا قانون پراپرلی کام نہیں کر رہا. جو بیسک لا ہے وہ تو ہے پریونشن اینڈ کنٹرول آف ہیومن ٹریفکنگ آرڈیننس ہے, پیچ 2 جس کو کہا جاتا ہے. تو اس کے تحت ہے, اور ایف آئی اے ریئل ایجنسی جس نے اس کو کوپ اپ کرنا ہوتا ہے, اس کا سدباب کرنا ہوتا ہے. لیکن آپ کو اپنے ملک کی اس حالت کا پتہ ہے کہ ہر جگہ پہ کالی بھیڑیں موجود ہیں, اور یہ تو میں سمجھتا ہوں 60-70% انہی ایجنسیز کی چھتر چھایا میں ہی سارا کام ہو رہا ہوتا ہے. ورنہ یہ پاسبل نہیں ہے کسی کو اتنے کھلے پیمانے پہ, بڑے پیمانے پہ 35-25 لاکھ لیا جائے اور گورنمنٹ جو کنسرنڈ ایجنسیز ہیں ان کو معلوم ہی نہ ہو. اور وہ بندے کیسے بارڈر کراس کرتے ہیں وہ بھی سوچیں. اگر ایران کے راستے جاتے ہیں تو بھی آپ کی آرمی بھی ہے اور کتنی ایجنسیز ہیں, تو سب کو بریک کرتے ہوئے جاتے ہیں. اور اس بزنس ایک بڑا نیٹ ورک بن چکا ہوا ہے. جیسے وہاں سے ایران سے ڈیزل آتا ہے, مختلف چیزیں آتی ہیں, تو ان کو بھی نہیں روکا جاتا. یہ سوالیہ نشان ہے, یہ تو ریاست کے معاملات ہوتے ہیں. تو ابھی تو جو قانونی حالات جا رہے ہیں, جو پولیٹیکل حالات جا رہے ہیں, جو آئینی حالات جا رہے ہیں, تو آپ تو ایک لا لیس اسٹیٹ بنے ہوئے ایک بنانا ریپبلک کہنا پڑتا ہے کہ واقعی یہ چیزیں ایسی مثالیں ہوتی ہیں, اسی ڈیفینیشن میں آتی ہیں. تو ابھی تو یہ صورتحال ہے اور ان کی بیکنگ کے بغیر یہ ہوتا نہیں ہے. ناظرین, ساری گفتگو آپ نے سنی, اور آخر میں بس اتنا کہنا چاہوں گی کہ حکومت جہاں تک ذمہ دار ہے ہم ان پر یہ ساری چیزیں ڈال سکتے ہیں کہ حکومت قصوروار تھی اور یہ واقعہ پیش آیا, یا ایجنٹس پراپرلی کام کر رہے ہوتے ہیں, پیسے لے کر آپ کے بچوں کو وہ منتقل کر رہے ہوتے ہیں ایک ملک سے دوسرے ملک. لیکن یہاں پر ایک سوال پیرنٹس کے لیے بھی میں چھوڑ رہی ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو جہاں اتنا پیسہ لگا کر پڑھا دیتے ہیں وہاں تھوڑی سی دولت سائڈ پہ رکھ لیا کریں. اگر آپ نے اپنے بچوں کو باہر ہی بھیجنا ہے تو آپ جہاں اتنا پیسہ لگا کے بچے کو MBBS کروا رہے ہیں یا PhD کروا رہے ہیں,
تو تھوڑا سا پیسہ اس کے لیے بچا کے رکھے تاکہ کل کو بچہ اگر ضد کرتا ہے ملک چھوڑنے کے لیے تو آپ اس کو لیگل طریقے سے پاکستان سے دوسرا ملک جانے دیں. اس طریقے سے اپنے بچوں کی جانیں نہ گنوائیں, اور پاکستان کا مستقبل بھی اسی لیے تاریخ اس پہ جا رہا ہے, رستے پہ. اپنے بچوں کا خیال رکھیں اور اپنے پاکستان کے مستقبل کے بارے میں سوچیں. اس پروگرام کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.